अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं आपका होस्ट चौधरी हमजा तारिक और हमारे साथ आज मौजूद हैं मुफ्ती मोहम्मद हफीजुल्लाह साहब। आज हम इनसे पूछेंगे, डिफरेंट तरह के क्वेश्चंस हमें रिसीव होते हैं और आज का जो हमारा बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो ये है कि हमें अक्सर नमाज हम पढ़ लेते हैं लेकिन हमें सुकून नहीं मिलता। नमाज भी हम पढ़ते हैं, उसके बाद जब दुआ मांगते हैं तब भी हमें ये सेटिस्फेक्शन नहीं होती कि हमने नमाज पढ़ी है और हमें एक सुकून की जो राहत होती है, वो ठंडक होती है, वो नमाज की वो कैफियत वो फील नहीं हो पाती। इसकी वजह क्या है और इसके पीछे क्या लॉजिक्स है? अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व सल्लम तस्लीमा। हमजा भाई, नमाज इस्लाम का दीन का सुतून है। हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज को अपनी आंखों की ठंडक फरमाया। सवाल बड़ा अहम है कि नमाज में हमें सुकून क्यों नहीं मिलता। हम नमाज पढ़ते हैं, नमाज पढ़ते हुए बस दिल कर रहा होता है बस ख़त्म करें जाएं, ख़त्म करें जाएं। आखिर इसकी वजह क्या है? इस पे बहुत सारी बातें उलमा ने बयान की हैं। वो सारी की सारी बातें एट ए टाइम दुरुस्त भी हो सकती हैं, मैं निगेट नहीं करता किसी के साथ भी, लेकिन मेरी अपनी एक राय है जो एक हो सकती है कि भी उन वजूहात में से एक वजह ये भी है। वो ये है, हमने कभी नमाज को सीखने की कोशिश नहीं की। याद रखिए, नमाज दो चीज़ों का नाम है। एक नमाज का ज़ाहिर है, नमाज का ढांचा, और दूसरा नमाज की रूह है। नमाज का ज़ाहिर और ढांचा हमने बचपन में सीखा, अपनी मस्जिद में कारी साहिब से, हाफिज साहिब से, अपने इमाम साहब से, कि उन्होंने हमें नमाज की दुआएं सिखाई, सुबहानक अल्लाहुम्मा से लेकर यौम यक़ूमुल हिसाब तक। इसके बाद उन्होंने हमें सिखाया कि बेटा ऐसे खड़े होना, ऐसे रुकू करना, ऐसे सजदा करना, ऐसे सलाम फेरना। नमाज का ज़ाहिर और नमाज का ढांचा हमने सीखा 10 साल की उम्र में, 8 साल की उम्र में, 12 साल की उम्र में, दैट्स इट। इसके बाद सारी जिंदगी कभी हम रिव्यू नहीं करते कि क्या हम अपनी नमाज दुरुस्त पढ़ रहे हैं या नहीं पढ़ रहे। तो नमाज का ढांचा सीखने में सिर्फ हम, या नमाज का ज़ाहिर सीखने में सिर्फ हमने इतना कुछ किया, लेकिन कभी हमने सोचा नहीं नमाज की रूह क्या है। हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक मारूफ हदीस है जिसको हदीस जिब्राइल कहा जाता है। हदीस जिब्राइल क्या है? हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए थे और उन्होंने हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हज़रत सहाबा की मौजूदगी में बहुत सारी बातें पूछी। उन बहुत सारी बातों में एक बात ये भी थी कि आप बताएं एहसान क्या है। एहसान का मतलब कि इबादत को बेहतरीन तरीके से कैसे किया जाए। तो हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद था, अन तअबुदल्लाह कअन्नका तराहु फ़इन लम तकुन तराहु फ़इन्नहु यराका। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इबादत को आला तरीन पैमाने पे, दर्जे पे करने का गुर और तरीका ये है कि तुम अल्लाह की इबादत ऐसे करो जैसे तुम अल्लाह को देख रहे हो, ऐसे अल्लाह की इबादत करो जैसे तुम अल्लाह ताला को देख रहे हो। और फरमाया, अगर ऐसे नहीं तो कम अज कम इतना तो समझो, इतना दिल में बिठाओ कि अल्लाह ताला तुम्हें देख रहा है। हमारी हालत यह है, अल्लाहु अकबर, हम नमाज शुरू करते हैं, कुछ याद नहीं है हमें कि हमने नमाज के अंदर क्या ध्यान रखना है, क्या हमने कैफियत बांधने की कोशिश करनी है, क्या हमारा तसव्वुर होना चाहिए। हालांकि तसव्वुर क्या हो, अल्लाहु अकबर, अल्लाह मैंने हाथ खड़े कर दिए और मैं आपके सामने आके खड़ा हो गया और मैंने लीजिए हाथ बांध लिए। अब फिर तसव्वुर ये हो कि मेरा अल्लाह मेरे सामने है और मैं अपने रब को देख के उसकी इबादत कर रहा हूँ। इसी तरह हमारा कयाम हो, इसी तरह रुकू हो, इसी तरह सजदा हो, इसी तरह हमारी अत्तहियात हो। तो फिर कैसे नमाज में सुकून नहीं आएगा कि जब हम ऐसे अपने आप को महसूस कर रहे हैं कि अपनी आंखों से अपने खालिक को देख रहे हैं। अबू दाऊद शरीफ की हदीस है, हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि बंदा नमाज में होता है और अल्लाह ताला बंदे को देखते रहते हैं। अल्लाह ताला की नजर मुसलसल बंदे पर रहती है जब बंदा नमाज पढ़ रहा होता है, जब तक बंदा अपनी गर्दन इधर उधर घुमा के देखता नहीं है, नमाज की नाकदरी नहीं करता। जब तक आप अंदाजा करें, मेरा और आपका तसव्वुर ये हो कि मेरा अल्लाह टिकटिकी बांध के मुझे देख रहा है, तो फिर कैसे मुझे नमाज में सुकून नहीं मिलेगा। तो नमाज की रूह के अंदर नमाज की रूह क्या है? एक कैफियत का नाम है। वो कैफियत तारी करनी है मैंने अपने ऊपर, और मश्क करके, बार बार प्रैक्टिस करके मैंने अपने ऊपर तारी करनी है, आपने तारी करनी है। वो कैफियत क्या है? ऐसे अल्लाह की इबादत करना जैसे मैं अपने अल्लाह को देख रहा हूं, जैसे मैं अपने खालिक को देख रहा हूं।
تو آپ علیہ السلام نے کیا جواب دیا تھا حضرت جبرائیل علیہ السلام کو؟ ان تعبد اللہ کأنک ترا، ایسے اللہ کی عبادت کرو جیسے تم اللہ کو دیکھ رہے ہو۔ یہ عبادت کو اعلیٰ ترین پیمانے پر پہنچانے کا ایک طریقہ۔ دوسری بات، اگر فرمایا ایسے نہیں کر سکتے تو کم از کم اتنا تو سمجھو کہ اللہ تعالیٰ تمہیں دیکھ رہا ہے۔ اتنی کیفیت میرے اندر آئے نماز کے دوران کہ میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے۔ ایک دوست ہے ہمارے بڑے اچھے، انہوں نے سوال پوچھا کہ جی نماز کے اندر ہم نے امام کے پیچھے قرات نہیں کرنی، امام قیام میں ہے، امام نے فاتحہ بھی پڑھنی ہے، امام نے سورت بھی پڑھنی ہے، ہم نے امام کے پیچھے خاموش کھڑے رہنا ہے۔ میں نے کہا بالکل ایسا ہی ہے۔ تو پھر کہتے ہیں توجہ نماز کے اندر کیسے قائم ہوگی، نماز کے اندر توجہ کیسے قائم ہو، ہم تو خاموش کھڑے۔ تو میں نے پھر انہیں یہی سمجھایا کہ اسی کیفیت کو اپنے اوپر طاری کرنا ہے کہ میں ایسے اللہ کے سامنے کھڑا ہوں ہاتھ باندھے کہ میں اپنے رب کو دیکھ رہا ہوں اور میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے۔ تو میں نے کہا یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ مجھے اپنی نماز کے اندر سکون نہ آئے۔ تو یہ کیفیت نماز کی روح ہے۔ جب تک ہم اپنے اندر یہ کیفیت پیدا نہیں کریں گے، حضوری کی کیفیت اس کو کہہ لیں، تو ہماری نماز کی روح، ہماری نماز مکمل نہیں ہوگی۔ جیسے ہم ہے نا انسان، ایک زندہ انسان ہے، زندہ انسان کے اندر دو چیزیں، اس کا جسم اور اس کی روح۔ انسان کا جسم اور انسان کی روح۔ انسان کا جسم روح کے بغیر کچھ نہیں، روح جسم کے بغیر کچھ نہیں۔ بالکل اسی طرح میری اور آپ کی نماز ہے۔ ہماری نماز کا ایک جسم اور ظاہر ہے جو ہم نے بچپن میں سیکھا، لیکن نماز کی جو دوسری روح ہے وہ ہم نے کبھی سیکھنے کی کوشش نہیں کی۔ جب ہماری نماز کے اندر یہ روح پیدا ہوگی، کیفیت پیدا ہوگی، اس کو ہم چھوٹی سی مثال سے سمجھتے ہیں۔ وہ مثال یہ ہے کہ کبھی ہمیں دنیا کے اندر بلاوا آتا ہے، کس کا؟ میں اور آپ پڑھنے پڑھانے سے تعلق رکھتے، جی پرنسپل صاحب نے بلایا جی۔ اور جب پرنسپل صاحب بلاتے ہیں تو پہلے تو میں کئی دفعہ سوچتا ہوں کہ پتہ نہیں کیوں بلایا، کس لیے بلایا ہوگا، میرے سے کوئی کمی کوتاہی تو نہیں ہو گئی۔ تو میں وہ ساری باتیں سوچتا ہوں، ریکال کرتا ہوں ساری باتیں، اور اپنے طور پہ ان کے جواب دینے کی بھی کوشش کرتا ہوں۔ اور پھر اس کے بعد کرتا یہ ہوں کہ ان کے دفتر میں جانے سے پہلے، انٹر ہونے سے پہلے، میں اپنے کپڑے درست کرتا ہوں، بال درست کرتا ہوں، اپنے آپ کو بہتر کر کے پھر اندر جاتا ہوں میں۔ اور پھر ان کے سامنے بیٹھ کر کبھی ایسے نہیں ہوا کہ میں دنیا کے ایک بڑے کے سامنے بیٹھا ہوں اور ان کے سامنے بیٹھ کر کبھی میرے دل میں خیال آیا ہو ادھر کا ادھر کا، بچوں کا، بیوی کا، نہیں۔ اٹینٹیولی میں ان کی باتیں سنتا ہوں اور ان کی باتوں کو جواب دیتا ہوں۔ یہ وہ دنیا کے چھوٹے چھوٹے ہمارے بنائے ہوئے خدا ہیں کہ جن کے سامنے بیٹھ کر ہماری توجہ نہیں ٹوٹتی، جن سے بات کر کے ہماری توجہ ادھر ادھر نہیں ہوتی۔ ہم اپنے رب کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں، لیکن ہمیں نماز کے اندر، ایک دوست نے بڑا لطیفہ سنایا بڑا پیارا، کہتے عشاء کی نماز ہو رہی تھی تو جیسے ہی امام صاحب نے سلام پھیرا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، تو ایک صاحب پیچھے سے اٹھے اور کہا مولانا صاحب 3 رکعتیں ہوئی ہیں۔ تو انہوں نے کہا جی 3 رکعتیں کیسے ہوئی ہیں، رکعتیں تو 4 ہوئی ہیں۔ انہوں نے کہا نہیں، رکعتیں 3 ہوئی ہیں۔ کہتے ہیں بھئی آپ کیسے اتنے یقین سے کہہ سکتے ہیں کہ رکعتیں 3 ہوئی ہیں؟ تو انہوں نے کہا جی دیکھیں میری 4 دکانیں ہیں اور میں روزانہ آپ کے پیچھے نماز پڑھتا ہوں، تو عشاء کی نماز میں ہر رکعت میں 1 دکان کا حساب کر لیتا ہوں۔ آج میری ابھی 3 دکانیں ہوئی تھیں، چوتھی ہوئی نہیں ہے اور آپ نے سلام پھیر دیا، تو لہٰذا جی مجھے یقین ہے کہ رکعتیں 3 نہیں ہوئی ہیں۔ تو آپ اندازہ کریں، یہی کیفیت تو لطیفہ ہی ہے نا جی، یہی کیفیت ہے میری اور آپ کی نماز کی۔ ہم کھڑے ہیں اللہ کے سامنے، لیکن ہماری جو سوچ ہے، ہماری فکر ہے، وہ اس طرف نہیں ہوتی۔ تو میری اپنی اسیسمنٹ ہے، میرا اپنا جو تجزیہ ہے وہ یہ ہے کہ تب تک مجھے اپنی نماز میں سکون نہیں میسر ہوگا، میری آنکھیں نماز سے ٹھنڈی نہیں ہوں گی جب تک میری نماز میں دونوں چیزیں نہیں ہوں گی، میری نماز کا جسم بھی اور میری نماز کی روح بھی۔ یہ دونوں چیزیں آئیں گی، مجھے اور آپ کو نماز میں سکون ملے گا، نماز پڑھ کے بھی اور نماز کے اندر بھی۔ اور پھر بار بار میرا اور آپ کا دل بھی کرے گا کہ میں مسجد میں جاؤں اور پھر دوبارہ نماز پڑھوں۔ بہت شکریہ مفتی صاحب، یہ جو آپ نے بتایا ہے کہ نماز میں جو ہمیں سکون نہیں ملتا، اس کی یہ بیسک وجوہات یہ بھی ہو سکتی ہیں، اور بھی ہم ذرا تیزی سے نماز پڑھتے ہیں، اور بھی بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جس کی وجہ سے۔ تو سب سے جو بہترین طریقہ ہے وہ اپنے آپ کو باقی ساری فکریں، جتنی بھی آپ کو ٹینشنز ہیں، اس کو دور رکھ کے اگر آپ نماز میں خشوع خضوع کے ساتھ اگر نماز پڑھیں گے تو وہ قبول بھی ہوگی اور آپ کو مزہ بھی آئے گا۔ مجھے اپنے ہوسٹ کو اجازت دیجیے، ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں کسی اور سوال کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔